بسم الله یہ حج کا مہینہ ہے ہمارے ہاں عرفہ دو دن کے بعد ہوگا پہلی تاریخ کو لیکن حج پرسوں ہو جائے گا شروع میں چند باتیں جیسا میں نے گزشتہ ہفتے ذکر کیا تھا حج کے بارے میں آپ کے سامنے عرض کروں گا اس کے بعد جس موضوع پر گزشتہ ہفتے پوری گفتگو ہوئی تھی ملک کے حالات پر اس سلسلے میں بھی چند باتیں آپ کی خدمت میں پیش کروں گا حج کی عبادت اس پوری زندگی کے لیے جس کو اللہ تعالیٰ نے اپنی عبادت میں دینے کا مطالبہ اپنی مخلوق سے کیا ہے ایک بڑی اہم عبادت ہے اس کو اسلام کے ارکان میں شمار کیا جاتا ہے اور ارکان کے معنی یہ ہیں کہ وہ ستون جن کے اوپر عمارت قائم ہوتی ہے گویا کہ ان ستونوں کے بغیر عمارت قائم نہیں ہو سکتی تو پہلا اصول تو یہ ہے کہ ان ستونوں کے بغیر عمارت قائم نہیں ہو سکتی اور دوسرا بڑا اہم اصول جس کو لوگ بھول جاتے ہیں وہ یہ ہے کہ ستونوں کا نام عمارت نہیں ہے بلکہ ستون تو عمارت کی بنیاد اور سہارا ہیں اور اصل عمارت جو ہے وہ ستونوں کے علاوہ ہے بہت سے سمجھتے ہیں کہ یہ نماز روزہ زکوٰۃ حج بس یہی کل دین ہے تو یہ تو دین کے ارکان ہیں دین کے ستون ہیں دین کی عمارت کے پلرس ہیں لیکن عمارت تو اپنی جگہ پر پوری زندگی جو اللہ کی بندگی میں اور اس کی اطاعت میں گزرے اس کو سہارا دے یہ کام یہ ستون کرتے ہیں اور عمارت اس پورے دین کا نام ہے ہر عبادت اپنی جگہ پر کوئی مقصد رکھتی ہے چنانچہ نماز کا مقصد یہ ہے کہ اللہ کی یاد زندگی میں جاری و ساری ہو
ہر وقت اللہ کو آدمی یاد رکھے. اسی لیے پانچ وقت سارا کاروبار زندگی چھوڑ کر چند منٹ کے لیے اللہ کے حضور میں حاضر ہو کے اس کو یاد کرنا, زبان سے بھی کرنا, دل سے بھی کرنا, اور ہاتھ پاؤں سے بھی یاد کرنا, پیشانی اس کے سامنے ٹیکنا, ہاتھ باندھنا, تو پوری زندگی اللہ کی یاد میں صرف ہو. جو اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا ہے کہ یذکرون اللہ قیامم و قعودم و علی جنوبہم, کھڑے بھی اللہ کو یاد کرتے ہیں, بیٹھے بھی اللہ کو یاد کرتے ہیں, اور لیٹے ہوئے ہوتے ہیں تو بھی اللہ کو یاد کرتے ہیں. تو نماز میں کھڑے ہو کے, بیٹھ کے, جھک کے, ہر طریقے سے اللہ کو یاد کرنا وہی زندگی بنانے کے لیے ہے, جس میں دل میں, دماغ میں, زبان پر, عمل میں, ہر جگہ اللہ کی یاد رہے. زکوٰۃ اس کے ساتھ ساتھ ہے, اور زکوٰۃ کا مقصد یہ ہے کہ جو کچھ بھی اللہ تعالیٰ نے دیا ہے وہ اس کی مرضی کے مطابق اس کے بندوں کے اوپر خرچ ہونا چاہیے. وہ نماز اگر شریعت کے اس پورے حصے کی بنیاد ہے جو اللہ کی اطاعت اور تعلق اور اس کی یاد کا حصہ ہے, تو زکوٰۃ بندے کے اوپر جو بندے کے حقوق ہیں کہ جو کچھ بھی دنیا میں اللہ نے دیا ہے اس سے زیادہ اللہ کو محبوب رکھے. ومن آت المال علی حبہ, یعنی اللہ کی محبت نے اور مال کی محبت کے باوجود جس نے اپنا مال دیا, تو یہ زکوٰۃ تو اس کی ایک علامت ہے. اور جس طرح آپ کہیں کہ عنوان ہے, اصل میں تو پوری زندگی ہی اس لیے ہے کہ آدمی دے جو کچھ اللہ نے دیا ہے. جسمانی صلاحیتیں دی ہیں, بولنے کی دی ہے, لکھنے کی دی ہے, خدمت کی دی ہے, جسم دیا ہے, مال دیا ہے, وقت دیا ہے, یہ اپنے لیے نہ ہو, خود غرضی کے اوپر نہ ہو, بلکہ دوسرے انسانوں کی بھلائی اور بہبود اور ان کی خدمت کے لیے ہو. تیسرا روزہ ہے کہ جو اپنے نفس کے اوپر ضبط اور کنٹرول کی تربیت دیتا ہے. اور چوتھا یہ جو حج ہے, یہ دراصل اللہ کی راہ میں نکلنا اور اللہ کی راہ میں اپنی محبوب چیزیں قربان کرنا اور اللہ کے اسی دین کو دنیا کے اندر قائم اور غالب کرنا, اس کی تربیت جو ہے وہ حج ہے. اس لیے حج ایسی عبادت تو نہیں ہے کہ جو ہر آدمی کے اوپر فرض ہو سکے. اس کے لیے مال بھی چاہیے, صحت بھی چاہیے, سفر کی سہولت بھی چاہیے, اس کے بغیر کوئی آدمی اس کو ادا نہیں کر سکتا. اور جس طرح رمضان نماز کی تو کثرت یہ ہے کہ دن میں پانچ وقت فرض ہے, اور زکوٰۃ سال میں ایک دفعہ فرض ہے, اور روزہ بھی سال میں ایک دفعہ 30 دن فرض ہے, حج تو پوری عمر میں ایک دفعہ فرض ہے, اس کے بعد جو بھی حج ہے وہ نفل ہے. جب حج فرض ہوا اور حضور نے مسجد نبوی میں اعلان فرمایا کہ تم پر ہر سال حج فرض کر دیا گیا ہے, تو ایک قبائلی سردار عقرہ بن حابس کھڑے ہو گئے اور پوچھا کہ کیا ہر سال فرض کیا گیا ہے؟ تو آپ خاموش رہے. انہوں نے دوسری بار سوال کیا کہ کیا ہر سال فرض کیا گیا ہے؟ پھر آپ خاموش رہے. پھر تیسری دفعہ جب انہوں نے پوچھا تو آپ کے چہرے پر ناراضگی کے آثار بھی تھے, اور آپ نے کہا اگر میں کہہ دیتا کہ ہاں تو پھر یہ ہر سال فرض ہو جاتا اور پھر تم اس کو ادا نہیں کر سکتے تھے, تو جو میں کہا کروں اس کو اسی پر چھوڑ دیا کرو. اور تم سے پہلے لوگوں نے ایسے ہی سوال کر کر کے دین کو بڑا مشکل بنا لیا تھا اور پھر اس پہ نہیں چل سکے اور اختلاف کیا آپس میں, تو جو میں حکم دوں اس کو سن لو اور جتنا عمل کر سکتے ہو عمل کر لو. یہ بہت سارے سوال کر کر کے اس کو اپنے لیے مشکل بنانا, اس کو بہت ناپسند فرمایا آپ. تو حج تو ایک ہی دفعہ فرض ہے, لیکن حج دراصل محبت اور عشق کی عبادت ہے, اور یہ بھی ایمان کا ایک بنیادی تقاضا ہے کہ ایمان لانے والے کو اللہ تعالیٰ سے ہر چیز سے بڑھ کر محبت. والذین آمنوا اشد حبا للہ, تو محبت کوئی ایسا نہیں ہے کہ صوفیہ اور اولیاء کا مقام ہے اور بڑے مقرب بندوں ہی کو محبت ہوتی ہے, بلکہ محبت تو آدمی ہر آدمی کو ہو سکتی ہے.
ہر آدمی محبت سے واقف ہے, ہر آدمی محبت کا مزہ چکھے ہوئے ہوتا ہے, کسی نہ کسی چیز سے محبت ہو جاتی ہے, پھر آدمی اس کے لیے دیوانہ وار کام کرتا ہے.